جہے بندے نو سمجھ ساری کو نہیں نہ آؤں یا سمجھنا چاہتا نہیں وہ آتا کافر نے. یہ کیسی گل جی سڈے پنڈ ایک بابا جی سن جی اہل حدیث سڈے پنڈ ایک ہی سی ایک ہی اہل حدیث سی مستری بابا صاحب سن دشم گرامی میم بولتا پیا انہیں بڑا پتنگ کیا بندے کہن لگے نبیاں علم غائب نہیں ہوتا نبیاں علم غائب نہیں. ادو میں جی نہ جی میٹرک تو بعد ٹیچر لگن کی کوشش میں کرتا سا تو شیعہ تو اِسی آئی سا ہو گیا ماڑے ماڑے وہ میں مجھے کہن لگے اہل سنت میرے دوست نبیاں علم غائب ہوتا کہ نہیں میں کیا ہوتا ہے نبی کا مان ہی غائب کی خبریں دینے والا وہ سا کیا تیرے بچے جی ہوں وہ بابے رہنا تو گل کر انہیں سانوں بڑا تائے وہ میرے لے گیا بیچتے بیٹھتے سا برفی کی دکان سے چاہ تو برفی کی اتنے بیٹھے ہیں انہیں آخر لاؤ جی بابا جی اج گل ہونی ہے کہ نبی علم غائب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا انہیں کنے کرنی انہیں کہ آؤ جی میں سامنے پی گیا میں کیا ہاں جی وہ چپ میں کیا جی کی فرما دے وہ بابا جی تسا اتنا تنگ کیا سی ہوں دسو نا بھی وہ تا اپنا پوتریا کی جگہ سے ناصر وہ جو آیا گل کرو وہ چپ انہیں آخیا تھی آدھے سر نبیا علم غائب نہیں ہوتا گل تو کرو نا وہ چپ انہیں آخیا بابا جی تمہیں کی ہے وہ سکیا میں تمہیں سچی دسا اسی کافران کدی بولے میں کیا بھائی تھوڑا بابا ہوں بولے نہ تو میں کی کرا انہیں آخیا سان اج سمجھ آئیے جنہوں گل کوئی نہیں نہ آتا وہ تمہیں کافر آ سر اٹھاؤ میرے نال بہت شکریہ کرو یقین کرو جناب علی اسی اگر لوکاں دی نظر چ کافر نہیں آنا تو موسمی کافر فکر نہیں کرنی کی بلا موسمی کافر میں تمہیں بندے ٹھیک کر کے دیں یہ موسمی کافر آ پکے پکے کافر نہیں اسی دھیان سن لو. اچھا یہ گل دسو دنیا دے کسے عالم نو پوچھو کہ حرمین شریفین یعنی مکہ موسما تے مدینہ منورہ یہ دو حرم ملن تے حرمین بن دینا یعنی دوے حرم حرمین نے ایک حرم بیت اللہ شریف ہے ایک حرم سرکار دا روزہ مبارک مسجد نبوی انہوں آدھے نے حرمین وہ نے خادم حرمین شریفین انہوں تو لے کے تے اپنی مسیح کا جڑا مولوی نا وہ کو پوچھیں کہ حرمین چ کافر دا داخلہ ممنوع نہیں حرمین چ کافر دا داخلہ ممنوع ہے یعنی جہے بندے اتنے کام کرتے ہیں بیرونے ملک دے انگریز وغیرہ وہ باہر کمپنیاں کام کرتے ہیں وہ بیت اللہ شریف چ نہیں آتے حرم چ نہیں آتے حرمین چ کافر دا داخلہ ممنوع ہے وہ یار بیت اللہ چ کافر داخل نہیں ہو سکتے بیت اللہ چ کافر داخل نہیں ہو سکتے تینوں اسے قرآن دا واسطے میں بھی چک گیا ایک بار تو بھی ہاتھ چ لے کے تو چک کے قرآن دس یہ جڑے کعبے دے سامنے آنج کھلوتے ہوندے نے وہ کون ہوندے نے او یارا قنوت اسی پڑھنے نا ہیں جی او حج تے اسی نہیں جاندے ساڈا کوٹا کوئی نہیں حج کوٹا ہے نا حج کرنے ہاں نا حج تے جانے ہاں نا جی تیرا کی خیال ہے ساڈا حج بنی گالا چ ہوندا ہے اتے ہی کر کے آنے نا کتنے حرم چ حرم چ تسا فکر نہیں کرنی اسی ایویں موسمی جا لوکاں دی نظر چ کافر ہاں ذل حج چ چنگے بھلے مسلمان ہونے ہاں پر کافر دا داخلہ حج تے ممنوع ہے کافر اتھے جا ہی نہیں سکدا حج کر کے آنے ہاں تے چنگے بھلے مسلمان ہونے ہاں ایتھے ہاتھ مارن دی دیر ہے کافر ہو جانے ہاں میں تینوں سو دین لگا مرضی ہے تیری اپنی آ قرآن تے میرا ہاتھ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان امیر المومنین علی ولی اللہ آ قرآن تے میرا ہاتھ ہی نبی جو دے وے او لے لو اینا ہی دے دینا مننا تو یا نہیں مننا مرضی تیری ہے میں کوئی تقریر پہ کرنا میں تے تینوں سو پہ دینا اے ولایت علی بھی سانو محمد دتی ہے تے ماتم حسین بھی محمد مولا